बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, उम्मीद है कि आप खैर वफ़ियत से होंगे। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल, मैं हूं इब्राहिम भुट्टा। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और कमेंट सेक्शन में अपनी राय ज़रूर दीजिए। आज हम सबसे पहले जो कल अडयाला जेल में इमरान खान साहब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वफद ने मुलाकात की, तो उस हवाले से जो मुलाकात के बाद जो बैरिस्टर गौर साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, तो उन्होंने जो इमरान खान साहब का पैगाम दिया। चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बैरिस्टर गौर साहब ने कहा कि इमरान खान साहब ने जमयत उलमाए इस्लाम के सरबराह के साथ आइनी तरमीम की मशावरत को मुस्बत अंदाज में लेते हुए बातचीत जारी रखने के अहकामात दिए हैं। इस्लामाबाद में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ रहनुमाओं के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए उन्होंने कहा कि बानी पीटीआई से 45 मिनट मुलाकात हुई और वो खैरियत से हैं। उन्होंने कहा कि आज पहली मरतबा जेल जाने के बाद इमरान खान साहब ने अपने सेल की हालत का जिक्र किया। 5 दिन तक इनके सेल में बिजली नहीं थी। गुज़श्ता 2 हफ्ते से इन्हें कोई अखबार और टीवी की सहूलत फराम नहीं की गई। वो सिर्फ 2.5 घंटे अपने सेल से बाहर आते हैं। बैरिस्टर गौर साहब का कहना था कि इमरान खान साहब पुरुम्मीद हैं और कौम के लिए इनका पैगाम है कि अगर 100 साल भी इस जेल में गुजारना पड़े तो गुजारेंगे। मुल्क में आइन और कानून के बालादस्ती के लिए लड़ता रहूँगा और अवाम को मायूस नहीं करूँगा। चेयरमैन पीटीआई ने कहा कि हम इमरान खान साहब के साथ जेल में नारवा सलूक की परज़ोर मज़म्मत करते हैं। बानी पीटीआई के हकूक़ का ख्याल रखा जाए और इन्हीं वो सहूलियात मुहैया की जाएं जिसके वो हकदार हैं। इनको कैद तनाई में और छोटे सेल में रखना आइनी और कानूनी हकूक़ की सख्त खिलाफवर्जी है। उन्होंने बताया कि इमरान खान साहब ने अपनी बहनों की गिरफ्तारी पर अफसोस का इज़हार किया, लेकिन इमरान खान साहब ने कहा कि वो और इनका पूरा ख़ानदान इस जदोजहद के लिए कुर्बानी देंगे। उन्होंने पूरी कौम से पुरअमन रहने की दरख्वास्त की। बैरिस्टर गौर साहब ने कहा कि खान साहब को आइनी तरमीम के हवाले से और मौलाना फजलुर रहमान साहब के साथ होने वाली पेशरफ से मुतल्लिक आगाह किया। खान साहब ने मौलाना साहब के साथ मुसवदे पर होने वाली बात को मुस्बत अंदाज में लिया। खान साहब ने मौलाना फजलुर रहमान साहब की तारीफ़ की। उन्होंने कहा कि हम तवक्को कर रहे थे हमें बात करने के लिए वक्त दिया जाएगा, लेकिन हमें मुलाकात के लिए सिर्फ 45 मिनट ही दिए गए। हमारी कोशिश होगी कि खान साहब से पीर को दोबारा मुलाकात की जाए। इमरान खान साहब ने मौलाना साहब के साथ बातचीत जारी रखने के अहकामात दिए हैं। उसके बाद बैरिस्टर गौर साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद जो अडयाला जेल का जो मौक़िफ़ सामने आया, अडयाला जेल अहकाम ने अपने मौक़िफ़ में कहा कि इमरान खान साहब को अडयाला जेल में बी क्लास की तमाम सहूलतें फराहम की जा रही हैं। खान साहब की खुराक, मुताला, वर्जिश का ख़ास ख्याल रखा जाता है। इनके सेल में बिजली की बिलातातुल फराहमी दी जाती है। जेल अहकाम का कहना था कि प्रोफेशनल कैदी कुक नाश्ता, दोपहर और रात का खाना खान साहब की मर्ज़ी से तैयार करता है। इमरान खान साहब का खाना असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट की निगरानी में तैयार किया जाता है। जेल में मुतय्यन डॉक्टर साहब का दिन में 3 मरतबा डॉक्टर खान साहब का दिन में 3 मरतबा मुआयना करते हैं। 2 हफ्तों के बाद मेडिकल टेस्ट के मुताबिक खान साहब मुकम्मल तौर पर सेहतयाब हैं। अडयाला जेल के अहकाम का मज़ीद कहना था कि 2 रोज़ कबल पिम्स अस्पताल के डॉक्टरों ने भी खान साहब का मुआयना किया। खान साहब को रोज़ाना की बुनियाद पर अखबार फराहम किया जाता है। अहकाम ने बताया कि बानी पीटीआई रोज़ाना 2 घंटे एक्सरसाइज करते हैं। बी क्लास में बानी पीटीआई की सिक्योरिटी के तमाम इंतज़ामात मुकम्मल हैं। इनके हवाले से फैलाई जाने वाली खबरों
میں کوئی صداقت نہیں۔ اب اڈیالہ جیل کی جو انتظامیہ وہ کہہ رہی ہے کہ خان صاحب کو بی کلاس میں جتنی بھی سہولتیں آتی ہیں ان کی خوراک کا، مطالعہ کا، ورزش کا خاص خیال رکھا جاتا ہے، اور ان کو ایک کوک دیا ہوا ہے جو ناشتہ، دوپہر کا کھانا اور رات کا کھانا خان صاحب کی مرضی سے تیار کرتا ہے۔ اور خان صاحب کا جو کھانا ہے وہ اسسٹنٹ سپریڈنٹ، جو اڈیالہ جیل کی اسسٹنٹ سپریڈنٹ ہے، ان کی نگرانی میں تیار کیا جاتا ہے، اور جو جیل کے اندر جو ڈاکٹر ہیں وہ خان صاحب کا دن میں 3 مرتبہ معائنہ کرتے ہیں۔ اس کے بعد پنجاب حکومت نے ایک بہت بڑا فیصلہ کیا ہے۔ پنجاب حکومت کا سرکاری خزانے کی بچت کے لیے بہت بڑا فیصلہ، حکومت اپنی مالکیتی انشورنس کمپنی قائم کرے گی۔ محکمہ خزانہ کے مطابق محکمہ خزانہ پنجاب کی سفارشات پر پنجاب حکومت نے پنجاب لائف انشورنس کمپنی کے قیام کرنے کی منظوری دے دی۔ کمپنی پنجاب حکومت کے لائف انشورنس پیکج، محکموں اور دیگر معاملات کو چلائے گی۔ کمپنی کے قیام کے لیے 100 کروڑ کے فنڈز بھی منظور کر لیے۔ محکمہ خزانہ پنجاب کو حکومتی انشورنس کمپنی کے قیام کے لیے کاغذی کارروائی مکمل کرنے کے احکامات جاری کر دیے۔ آرٹیکل آف ایسوسی ایشن، میمورینڈم آف ایسوسی ایشن اور HR سے متعلق بھی تیاری مکمل کرنے کی ہدایت کر دی۔ انشورنس کمپنی کے 100 کروڑ کے فنڈز کی بھی منظوری دے دی گئی۔ کمپنی کے قیام کے لیے 70 کروڑ بطور کیپٹل اور 30 کروڑ دیگر معاملات چلانے کے لیے فنڈز کی بھی منظوری دے دی گئی۔ محکمہ خزانہ پنجاب نے کہا کہ پنجاب حکومت یونیورسل ہیلتھ انشورنس پروگرام سمیت دیگر معاملات کے لیے موجودہ اسٹیٹ لائف انشورنس اور نیشنل انشورنس کمپنی کی خدمات حاصل کر رہی ہے۔ موجودہ انشورنس کمپنیوں کو سالانہ پریمیم کی مد میں اربوں روپے سرکاری خزانے سے دیے جا رہے ہیں۔ حکومتی انشورنس کمپنی کے قیام سے پریمیم کی مد میں دیے جانے والے سالانہ اربوں روپے کی بچت ہوگی۔ تو یہ پنجاب حکومت کا ایک بہت بڑا فیصلہ ہے۔ اس کے بعد جو ایک اور خبر سامنے آئی کہ عمران خان صاحب نے تحریک انصاف کے رہنماؤں کو کھری کھری سنائی۔ جو وفد بیرسٹر گور صاحب کی قیادت میں آئینی ترمیم پر عمران خان صاحب سے مشاورت کرنے کے لیے اڈیالہ جیل میں گیا تھا، تو عمران خان صاحب نے تحریک انصاف کے رہنماؤں کو کھری کھری سنائی اور کہا کہ آپ لوگوں کا مجھے کوئی فائدہ نہیں۔ جیل سے نکلنے کے لیے جو پلان میں نے دیا تھا اس پر کسی نے بھی عمل نہیں کیا۔ انہوں نے کہا کہ میں نے احتجاج جاری رکھنے کا کہا تھا، آپ کے تمام احتجاج فلاپ ہوئے۔ آپ سے کہا تھا کہ SCO کے موقع پر احتجاج کرنا ہے، لیکن کسی نے بھی عمل نہیں کیا۔ ذرائع کے مطابق خان صاحب نے کہا کہ میرے دی گئے منصوبے پر عمل کریں گے تو ہی باہر آ سکوں گا۔ کشیدگی کے باعث بانی چیئرمین سے تحریک انصاف کے رہنماؤں کی ملاقات بھی ادھوری رہی۔ اس کے بعد ایک اور خبر سامنے آئی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے آئینی ترمیم کی ووٹنگ کا مکمل طور پر بائیکاٹ کر دیا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف نے پارلیمنٹ کے دونوں ایوانوں، سینٹ اور قومی اسمبلی میں آئینی ترمیم پر ووٹنگ کے عمل کے مکمل بائیکاٹ کا اعلان کر دیا۔ پاکستان تحریک انصاف کی سیاسی کمیٹی کا چیئرمین بیرسٹر گور کی زیر صدارت اجلاس ہوا، جس میں کمیٹی نہایت غیر شفاف اور متنازع ترین انداز میں دستور میں ترمیم کے عمل کا حصہ نہ بننے کا فیصلہ کیا۔ اعلامیے کے مطابق PTI نے پارلیمنٹ کے دونوں ایوانوں میں آئینی ترمیم پر رائے شماری کے عمل کا مکمل بائیکاٹ کا فیصلہ کیا۔ پارٹی پالیسی کے خلاف رائے شماری میں شریک تحریک انصاف کے اراکین قومی اسمبلی اور سینٹ کے خلاف احتجاج کیا جائے گا۔ سیاسی کمیٹی کے اجلاس میں کہا گیا کہ ایوانوں پر قابض گروہ کے پاس آئین کو بدلنے کا کوئی اخلاقی، جمہوری اور آئینی جواز نہیں۔
آئین میں ترمیم کے ذریعے جنگل کے قانون کو نافذ کرنا جمہوریت کو زندہ درگور کرنا ہے۔ تحریک انصاف متنازع ترین ترامیم کی مخالف اور ان کی مذمت میں مصروف عمل ہے۔ اعلامیے میں کہا گیا کہ تحریک انصاف دونوں ایوانوں میں رائے شماری سے مکمل طور پر الگ رہے گی۔ سینٹ اور قومی اسمبلی کا حصہ بننے والے اراکین پارٹی پالیسیوں اور بانی پی ٹی آئی کی ہدایت پر عمل کے پابند ہیں۔ سینٹ یا قومی اسمبلی میں رائے شماری میں شریک پی ٹی آئی اراکین کی رہائش گاہوں کے باہر دھرنے دیے جائیں گے۔ 26ویں آئینی ترمیم کے لیے قومی اسمبلی اور سینٹ کے اجلاس آج ہونے ہیں۔ پارلیمنٹ کے دونوں ایوانوں سے قبل وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کا اجلاس ہوگا، جس میں آئینی ترامیم کی منظوری دی جائے گی۔ تو یہ تھیں آج تک کی خبریں۔ اگلی ویڈیو میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی، تب تک اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔